یہ منظر اپنے سامنے رکھیے اور دیکھیے، ایک جہاز کے اندر شرک کرنے والوں کی جماعت سفر کر رہی ہے، اور جہاز ہوا کے دوش پہ کچھ لڑکھڑاتا ہے، فلائٹ میں پریشانی کا اعلان ہوتا ہے، تو سب کے سب یک آواز سیدنا علی کو پکارنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی فضاؤں کے اندر ہیں اور خوف ہے کہیں یہ جہاز گر نہ جائے، تباہ نہ ہو جائے۔ وہی مشرکین مکہ والی کیفیت ہے کہ ان کی کشتی بھبر میں پھنسی ہوئی ہے، تو وہ لات و عزہ کو بھول کر ایک اللہ کو پکار رہے ہیں، اور یہاں اس جہاز کے اندر سوار جب ان کے اوپر پریشانی اور دکھ آتا ہے، ان پر خوف طاری ہوتا ہے، تو سب آواز لگاتے ہیں، نادے علی مظہر العجائب تجدہ عون لک فی النوائب، علی کو پکارو، اس مصیبت میں علی تمہاری مشکل کشائی کرے گا۔ حال مشرکین مکہ سے بدتر نہیں ہے کہ وہ تو پریشانی میں اللہ کو پکار لیا کرتے تھے اور آسانی میں اپنے بنائے ہوئے الہوں کو پکارتے تھے، اور یہ مصیبت میں فضاؤں میں خلاؤں کے اندر بھی پھنسے ہوئے ہوتے تو وہاں بھی ان کی زبان سے ایک بار بھی اللہ کا نام نہ نکلتا۔